बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सवाल। मैं हूं बैरिस्टर एहतिशाम अमीरुद्दीन। ख़वातीन और हज़रात, कोरोना के हवाले से हमारे हमसाया मुल्क हिंदुस्तान में सिचुएशन जितनी बुरी है उसका अंदाज़ा अभी तक ना तो हमारे लोगों को हो रहा है और गवर्नमेंट को तो हो रहा है मेरे ख्याल में, क्योंकि गवर्नमेंट बार बार ये कह रही है कि एहतियात करें नहीं तो फिर लॉकडाउन करना पड़ेगा, लेकिन लोग जो है वो अभी तक इसको सीरियस नहीं ले रहे हैं। आपको सबसे पहले हिंदुस्तान की सूरत हाल दिखाते हैं, कुछ फुटेजेस हैं मेरे पास, दिखाइएगा। और नारे लगा रही थी कि इंडिया इज शाइनिंग, इकोनॉमी इज शाइनिंग, और आपको पता है कि हम लोग वैक्सीन भी एक्सपोर्ट कर रहे हैं और ऑक्सीजन भी एक्सपोर्ट कर रहे थे। और अकॉर्डिंग टू माई इंफॉर्मेशन तकरीबन कुछ अरसा पहले हिंदुस्तान ने हजारों मेट्रिक टन ऑक्सीजन एक्सपोर्ट किया। आपने ये तो वही हिसाब हो गया पाकिस्तान वाला कि चीनी यहाँ पे खत्म हुई है, महंगाई हो रही है, प्राइस ऊपर जा रही है, गरीब मर रहा है, हमने पहले एक्सपोर्ट कर दिया, उसके बाद ज्यादा पैसों पे हमने इंपोर्ट किया। हिंदुस्तान ने इसी तरह ऑक्सीजन और वैक्सीन एक्सपोर्ट की है बाहर, और बताया जी कि हिंदुस्तान इज वन ऑफ द ग्रेट नेशंस इन द वर्ल्ड। और फिर जैसे उसका भट्टा बैठा है और जिस तरह से वहां पे अल्लाह माफ करे जो तबाही इस वक्त हो रही है वो नाकाबिले बयान है। इन द मीन वाइल इंडियन प्राइम मिनिस्टर क्या कह रहे हैं, प्रोड्यूसर साहब ये शॉर्ट चला दें पर पूरा ना चलाइएगा, आधा चलाएं, क्योंकि रेलेवेंट इररेलेवेंट आगे उसकी गुफ्तगू है और इस बंदे की जो सिचुएशन है दिखाए वो क्या धोखा दे रहा है जी। ये उस देश ने कोरोना पर प्रभावी नियतें पता नहीं क्या क्या बोल रहे थे कि जी हम कामयाब हैं कोरोना के खिलाफ। और दिल्ली में आज 25 लोग मरे हैं एक हॉस्पिटल में ऑक्सीजन ना होने की वजह से। जस्ट इमेजिन द कैपिटल ऑफ इंडिया, और 25 लोग वहां पर मरे हैं ऑक्सीजन ना होने की वजह से। और दिल्ली की जो सूरत हाल है उस तरह की सूरत हाल पूरे हिंदुस्तान में इस वक्त फैली हुई है और सड़कों पर लोग आ गए। आगे बढ़ते हैं जी, मैं आपको एक और चीज बताऊं, मुझे बड़ा दुख हुआ है कल के शो में। आई वॉज interviewing the special assistant to prime minister on health डॉक्टर फैसल सुल्तान, और वैक्सीन के हवाले से जब मैंने उनसे सवाल पूछा तो उन्होंने क्या कहा, सुनिए। हमें कोवैक्स की जो बड़ी एक सीरियस कंसोर्शियम है उनकी रिटन कमिटमेंट थी कि 17 मिलियन डोजेज आएंगी जून से पहले पहले। वो इसलिए ना आ सकी क्योंकि इंडिया इटसेल्फ के ऊपर प्रेशर आ गया, वहां से ना आई। कोवैक्स ने हिंदुस्तान से लेनी थी, हिंदुस्तान ने कोवैक्स को दी ही नहीं। अच्छा, ठीक है, यानी कि इनडायरेक्टली हमने हिंदुस्तान से लेनी थी वैक्सीन। नहीं, डायरेक्टली नहीं लेनी थी, हमने कोवैक्स ने हमें उसको खरीद के लाके देनी। कह रहा हूं जी हाँ। नाउ जस्ट इमेजिन द लेवल ऑफ गवर्नेंस इन आवर कंट्री कि जिस मुल्क में इस वक्त उसके कैपिटल में ऑक्सीजन अवेलेबल ना होने की वजह से अस्पतालों में लोग मर रहे हैं, और कैपिटल में 25 लोग मर रहे हैं एक हॉस्पिटल में, और इस तरह की हजारों अमवात हैं। जिस मुल्क में रोजाना 3 लाख से ज्यादा कोविड केसेस जो है वो आइडेंटिफाई हो रहे हैं, हमने उससे इनडायरेक्टली वैक्सीन लेनी थी। ये कोवैक्स के थ्रू हमारे स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं। वैसे हमने हिंदुस्तान से ट्रेड नहीं करनी है, वैसे हमें कश्मीर बहुत अजीज है और है, कश्मीर हमारी शारग है, हमने हिंदुस्तान से ट्रेड नहीं करनी, लेकिन हमने इनडायरेक्टली उनसे वैक्सीन मंगवानी। व्हाई कांट वी बी इंडिपेंडेंट? वी हैव द बेस्ट डॉक्टर्स इन द वर्ल्ड, वी हैव द बेस्ट स्पेशलिस्ट्स इन द वर्ल्ड। पूरी दुनिया में जाते हैं पाकिस्तानी, और बाहर के मुल्कों के बेहतरीन अस्पतालों में बेहतरीन डॉक्टर्स पाकिस्तानी होते हैं, साइंटिस्ट होते हैं, रिसर्चर्स होते हैं। अपने मुल्क में हम क्यों नहीं ये कर सकते? दिस इज द फर्स्ट क्वेश्चन। इसी से डिस्कशन का आगाज करते हैं। पैनल का तारुफ कराता हूं, आरिफ उम्मीद भट्टी साहब सीनियर एनालिस्ट हमारे साथ, बहुत शुक्रिया भट्टी साहब। काजी सईद साहब स्टूडियोज में, बहुत शुक्रिया काजी सईद साहब। और डॉक्टर जावेद हयात खान साहब कंसल्टेंट हैं PKLI में, कोरोना को बड़ा फ्रंट लाइन के ऊपर डील कर रहे हैं। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। आरिफ उम्मीद भट्टी साहब, गुफ्तगू का आगाज आपसे करते हैं। सर, ये मेरे प्रोग्राम में कल डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब का स्टेटमेंट है जो मैंने आपको सुनवाया। वो कहते हैं कि हमने इनडायरेक्टली हिंदुस्तान से लेनी थी वैक्सीन, कोवैक्स के थ्रू वो हिंदुस्तान पे अपना प्रेशर पड़ गया, इस वजह से फिर हमें भी वैक्सीन नहीं मिली। इस वजह से अब सिचुएशन पाकिस्तान में खराब है वैक्सीन के हवाले से। होपफुली ठीक हो जाएगी, लेकिन आप एहतियात करें। आपको कोई गवर्नेंस समझ आ रही है डॉक्टर फैसल सुल्तान की, या हेल्थ मिनिस्ट्री की, वफाकी सतह पे या सूबाई सतह पे भी फॉर दैट मैटर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एहतिशाम, एक तो मुझे आपके प्रोग्राम से मैंने फ़ायदा उठाया कि गवर्नमेंट है इधर, मैं तो गवर्नमेंट ही तलाश कर रहा हूँ। बड़ी बदकिस्मती है, मुझे तो हुकूमत नाम की कोई चीज़ कहीं नज़र ही नहीं आती। एक डॉक्टर उबैद साहब हैं, कादी साहब उनका तारुफ कराएंगे। उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान में कैपेबिलिटी है कि 2 महीने में हम वैक्सीन तैयार कर सकते हैं जिसकी कीमत मैक्सिमम 800 रुपये पड़ेगी। ये डॉक्टर उबैद ने कहा। हम कितने बदकिस्मत आदमी हैं कि बाहर से 10-10 हज़ार की ले रहे हैं, खुद नहीं बना रहे। दूसरी बात, जब पहला कोविड-19 आया तो हमें थोड़ा सा अल्लाह ताला ने महफूज रखा। अब इन डॉक्टर साहब फैसल साहब को अल्लाह कौन बंदा समझाए भाई। PM हाउस में बैठकर आप कुछ और सोचते हैं, ग्राउंड रियलिटी कुछ और है।
اب پرائیویٹ سیکٹر نے منگوانا چاہیے. پچھلے 15 دن سے ان میں یہ بیوروکریسی رکاوٹ کھڑی کر رہی ہے کہ وہ نہ منگا سکے. بدقسمتی یہ ہے وزیر اعظم عمران خان صاحب آنیسٹ بھی ہیں, کام بھی کرنا چاہتے ہیں, لیکن اتنی نااہل ٹیم ملی ہے کہ جس کا کمپیریزن کسی بھی نالائکی سے نہیں ہو سکتا. انہوں نے انڈیا سے لینی تھی گھما کے یا کسی سے بھی لینی تھی, تو ہمیں تو یہ غرض ہے کہ پاکستان واحد ملک ہے جو چندے پہ دنیا سے لے رہا ہے یہ ویکسین. انہوں نے اپنی حکومت نے ایک پینی کی نہیں خریدی. مجھے بتائیں حکم وقت کل کیا اورنج ٹرین ضروری ہے؟ کل جب میں ڈاکٹر فیصل سلطان سے بات کر رہا تھا تو میں نے ان کو کہا, یہ ایگزیکٹلی آپ جو پوائنٹ کہہ رہے ہیں بھٹی صاحب, میں نے ان سے کہا کہ ریجن میں پاکستان سب سے پیچھے ہے, افغانستان, بنگلہ دیش, نیپال سے پیچھے ہے, ہندوستان سے بھی پیچھے ہے ویکسین میں. انہوں نے کہا جی چھوٹی چھوٹی آبادیاں. میں کہا سر بنگلہ دیش کی کوئی چھوٹی آبادی نہیں ہے. تو ان کے سٹیٹسٹکس کس نے ٹھیک کرانے ہیں بھٹی صاحب؟ دیکھیں احتشام, یہ بات بھی ان پر, ان کی نااہلی پر ایک مجھے سمجھ نہیں آتی ایسے شخص کے بارے میں کیا کہوں. اگر چھوٹی چھوٹی آبادی والے ہم سے بہتر ارینجمنٹ کر رہے ہیں تو 22 کروڑ عوام کا اگر ایڈوائزر, ہیلتھ ایڈوائزر یا ہیلتھ منسٹر یہ لفظ کہہ رہا ہے تو کیا اسے ہیلتھ ایڈوائزر رہنا چاہیے؟ کین یو امیجن؟ ایک انسان, ایک ناحق انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے. ان کی غیر ذمہ دارانہ گفتگو دیکھیں. اگر چھوٹے ممالک کو فکر ہے تو بڑے ممالک کو تو اس سے بہت زیادہ ہمیں ویکسینیں چاہیے تھی, اس کی بہت بڑی تعداد پاکستان میں آنی چاہیے تھی, جبکہ تھرڈ کووڈ کی یہ ویوز پہ ہمیں اندازہ تھا یہ بہت خطرناک ہے. ابھی آپ نے بتایا کہ انڈیا میں ہر 4 منٹ بعد ایک شخص مر رہا ہے, چلتے چلتے سڑک کے فٹ پاتھوں پہ لاشیں پڑی ہیں. آپ کے لاہور میں اب بھی آکسیجن جتنی بن رہی ہے اس کی 90% استعمال ہو رہی ہے. خدا نہ خواستہ تھوڑا سا بھی بڑھے تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں سڑکوں پہ کیا ہوگا. آپ میری طرح ایک شہری ہیں نا, آپ کیونکہ ڈاکٹر فیصل نہیں ہیں, آپ پرائم منسٹر نہیں ہیں, آپ ایڈوائزر نہیں ہیں, آپ پاکستانی ہیں. ان کی آنکھیں چندیا جاتی ہیں وہاں جا کے. میں حیران ہوں کہ آپ ایک بندے کو پاکستان کو نہیں لگا سکے. آپ کی ہٹ دھرمی کی انتہا ہے, 60 سال کی عمر کے ابھی تک نہیں لگا سکے آپ کو تو اس وقت آدھی دنیا میں ممالک میں کم و بیشتر یورپ امریکہ جن کی مثالیں دیتے ہیں وہاں 70% لوگوں کو 60% پاپولیشن لگ گئی ہے. ادھر جس رفتار سے یہ لگا رہے ہیں 20 سال بھی آپ کی پوری قوم کو یہ ویکسین نہیں لگ سکتی, آنے والے 20 سال. اب یہ عمران خان صاحب کو چاہیے سوشل میڈیا کو چھوڑ دیں, جہاں مرضی اٹھائیں, جو مرضی کرے, میڈیا پہ جو مرضی گفتگو کرے. اب 3 سال تو انہوں نے گزار دیے, 2 سال عوام کی خدمت کے لیے لگا دیں, وقف کر دیں اپنے آپ کو عام شہریوں کی فلاح و بہبود کے لیے, مہنگائی کے خاتمے کے لیے, بہتر ایجوکیشن کے لیے, بہتر ہیلتھ کے لیے, انصاف کے لیے. کرپشن کا الارم لاب کے اتنی کرپٹ حکومت ہمیں مل گئی ہے اب کہ میں بتا نہیں سکتا. لیکن وزیر اعظم یقیناً آنیسٹ ہے, لیکن ان کے ارد گرد کی ٹیم ان کی ناقابل تلافی نقصان کر رہی ہے. احتسام یہ لکھ کے رکھ لیں, آنے والا وقت زیادہ دور نہیں ہے. اچھا جی بھٹی صاحب, میں اس سے پہلے کہ ڈاکٹر صاحب کے پاس جاؤں, بیکاز میں چاہتا ہوں کہ آپ دونوں کی گفتگو سن کے میں نے جتنی گفتگو, ڈاکٹر صاحب اس کو کنکلوڈ کریں اور ہمیں کوئی حل بتائیں کہ ہمیں سچویشن کو خدا نہ خواستہ اگر یہ ایمرجنسی کی طرف جاتی ہے تو کیسے کیا جا سکتا ہے. ایز این ایکسپرٹ ہمیں بتائیں. لیکن قائد صاحب بفور دیٹ, بھٹی صاحب نے جو بات کی 90% آکسیجن والی, یہ بھی ڈاکٹر صاحب سے پوچھیں گے کہ از دیر اے پاسبلٹی کہ ہم 90% پہ چل رہے ہیں, جو آکسیجن کی پروڈکشن پاکستان میں اویلیبل ہے اس کی 90% ہم آلریڈی کنزیوم کر رہے ہیں. خدا نہ خواستہ 10% سے اوپر ہمیں ضرورت پڑتی ہے, ہم نے کرنا کیا ہے قائد صاحب, کیسے پروڈیوس کریں گے؟ میں 2 باتیں عرض کرتا ہوں. ایک تو اس وقت ہمارا ایک کئی سال سے پلانٹ بند پڑا ہے آکسیجن کا, یہ جو PSL میں, یہ جو پاکستان سٹیل ملز ہے جی, اس کی کوئی بات نہیں کر رہا. وہاں پہ 40 لوگ درکار ہیں, اس کو چیک کریں تو آپ میرے خیال میں آکسیجن ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. مگر وہاں پہ یہ جو وارداتیے تھے سٹیل مافیا جنہوں نے امپورٹ کر کے ٹیرف کو اوپر نیچے کر کے سٹیل مل کو تباہ کیا, انہوں نے وہ بھی بند کرا رکھا. اب آتا ہوں اس بات پہ. سب سے اہم بات اور سبق جو میں نے سیکھا ہے اور ہمیں سب کو شاید سیکھنا چاہیے وہ یہ ہے کہ دنیا کا جو بہترین ہیلتھ سسٹم ہے وہ امریکہ کا ہیلتھ سسٹم تھا فار پروفٹ. اس کا بھرکس نکال دیا. امریکہ میں 1 کروڑ میں 8,000 بندہ مارا, بیسٹ سسٹم تھا, بیسٹ فار دی رچ. اس کے پہلو میں کیوبا تھا, کیوبا کی 1.25 کروڑ سے کم آبادی ہے, صرف 405 بندے. قائد صاحب ہم نے اوور نائٹ کیپٹلزم ختم نہیں کر سکتے پاکستان. میری آپ سے گزارش ہے ہمیں فی الحال کوئی حل بتا دیں کہ ابھی ہم نے کیا کرنا ہے. میں آپ کو بتا دیتا ہوں. $2.6 ٹریلین کی اکانومی ہے انڈیا, کر کے حل دکھا دیں مجھے.
شائننگ انڈیا کر کے دکھا دیں مجھے یہ پرائیویٹائز جو آپ کی جو دوا کا جو سسٹم ہے, یہ جو فراڈ ہے, جو واردات ہے, اس وقت سب سے بڑا گڑھ واردات کا وہ ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی ہے. میں 20 آپ کو اس کے نکال کے دے سکتا ہوں. ایک بندہ مر جاتا ہے, پھر زندہ ہو جاتا ہے, پھر آ جاتا ہے نیب کے سامنے. یار یہ آپ جب موت کا کاروبار بیوپار بنائیں گے اس کو, جب موت کا بیوپار بنا دیں گے صحت کو, کیا اس سماج کو میں انسانی سماج کہہ سکتا ہوں جس میں ہم ایک بندے کو اس لیے مرنے دیں کیونکہ اس کے پاس پیسے نہیں ہیں؟ یہاں پہ 5 میں سے 3 جو مائیں ہیں وہ پوچھ لیجیے گا ان سے, ان کے انیمک ہیں. یہاں پہ آپ کی یہ تو آگئی بربادی ہوگی. وہ جو خاموشی سے مر رہے تھے اس کو پتہ آپ کو؟ آپ کا جو ہیلتھ سسٹم ہے سب سے بڑا سبق کیا؟ اچھا میں 2 باتیں کر کے ختم کرتا ہوں. کہاں آپ جیتے اس سے؟ چائنا میں جیتے, ویتنام میں جیتے, جہاں پہ اسٹیٹ انٹرونشن تھی ہیلتھ میں زیادہ سے زیادہ, وہاں کووڈ پہ آپ نے قابو پایا. اور جہاں یہ مال بنانے کا دھندا تھا وہاں پریونٹیو میڈیسن تھی. کیوبا میں پریونٹیو میڈیسن, اور 23 میں سے 5 ویکسین کیوبا بنا رہا ہے. پوری دنیا میں 23, مجھے کریکٹ کریں گے ڈاکٹر صاحب, 23 ویکسینز ڈیولپ ہو رہی ہیں جس میں سے 5 وہاں ہو رہی ہیں. وائی؟ بیکاز اس سے کسی نے مال نہیں بنانا, لوگوں کی زندگی بچانی ہے. جب تک آپ مال بنائیں گے. یہ جو بھٹی صاحب نے کہا کہ ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب کے, جی بھٹی صاحب فرمائیے. یہ قاضی صاحب علم ہے. میری صرف گزارش ہے کیوبا امریکہ کو چھوڑے, مجھے حکومت پاکستان بتائے 19 سے کووڈ آیا ہے کتنے % لوگوں کو ویکسین انہوں نے لگا دی ہے. میرا ایک سمپل سوال یہ ہے, ایک انسان بتائیں کتنے % لگا دی ہے. یار فیکٹس کچھ بڑے خوفناک ہیں. یہ انہوں نے صرف میڈیا ٹاک آ کے قوم سے خطاب کرنا, ایک پارٹی نے کیا اس کا دوسری نے جواب دیا. ان کی عوام پرائرٹی ہے ہی نہیں, ان کے نزدیک زندگی کی اہمیت ہے ہی نہیں, تعلیم کی اہمیت ہے ہی نہیں, قانون کی اہمیت ہے ہی نہیں. یہ چاہتے ہیں کہ ہر چیز ان کے تابع ہو جائے. ایک ریکویسٹ ہے آپ سے, آپ نے تھوڑی دیر پہلے ابھی یہ بولا تھا کہ ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب کی جو بھی اسٹریٹجی ہے اس کے حوالے سے کہ کیا انہیں رہنا چاہیے, ہیلتھ منسٹری ان کے پاس رہنی چاہیے, تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ایسے نہ بولیں کہیں یہ نہ ہو کہ ابھی دوبارہ ڈاکٹر فیصل سلطان بھی چینج ہو جائے, کیونکہ شفلنگ سے اب تو ہم تنگ آ گئے ہیں نا. 4تھا وزیر خزانہ اب ہم بھگت رہے ہیں, اور ایک منسٹری پہلے ایک بندے کے پاس ہوتی ہے, وہ پھر دوسرے کے پاس, پہلے کے پاس دوسری والی. میں اور آپ میری ڈاکٹر پرائم منسٹر 10 بدلے اپنے ایڈوائزر, لیکن خدارا وہ ایڈوائزر رکھیں جو لوگوں کی پلس جانتے ہوں, لوگوں کی مجبوریاں جانتے ہوں اور اس کا حل کرنے کی اہلیت رکھتے ہوں. اچھی انگلش بولنے سے مجھے کوئی فائدہ نہیں 22 کروڑ عوام کو. صحیح ہے بھٹی صاحب, اجازت دیجیے گا ڈاکٹر صاحب کی طرف جاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, I know that you're on the front line and you're fighting against corona and you're doing a great job. I've seen you working there. ٹھیک ہے, یہ ساری جو سچویشن ہے, what do you suggest? کیسے گورنمنٹ ہینڈل کرے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پچھلے 1 سال سے ہم کرونا سے فائٹ کر رہے ہیں. اگر فیکٹس اینڈ فگرز دیکھیں تو پاکستان کی پرفارمنس ریجن میں اتنی بری نہیں ہے, بلکہ ہم ریجن میں سب سے بہتر ہیں. یہ حقیقت ہے. انڈیا سے بہتر ہے, انڈیا سے بہتر ہیں آپ, ایران سے بہتر ہے. ایران میں 4th ویو چل رہی ہے, آپ کی 3rd ویو ہے. آپ کے کہیں بھی پورے پاکستان میں مریضوں کو اس لیے ڈیتھ نہیں ہوئی کہ انہیں بیڈ نہیں ملا کسی گورنمنٹ ہاسپٹل. کراچی کا ایک واقعہ ہوا تھا, اس کے بعد ہر کوئی کسی جو بھی مریض ہے جس کو بیڈ کی ضرورت پڑتی ہے اس کو بیڈ مل رہا ہے. اس کی وجہ سے کوئی نہیں مرا. ادویات کی کمی کہیں آپ کو نظر نہیں آتی. فی الحال ہم آج کی بات کر رہے ہیں, پچھلے 1 سال کی بات کر رہے ہیں. آپ کو قطعی طور پہ کہیں کمی نظر نہیں آتی. جہاں تک SOPs کا گورنمنٹ کی طرف سے جو گائیڈنس آتی ہیں, جو بھی ہاسپٹلز ہیں آپ کے, جو پبلک سیکٹر کے ہاسپٹل, لمیٹڈ ریسورسز میں دے آر پرفارمنگ ویری ویل, لمیٹڈ ریسورس میں. مگر ہم اوور نائٹ ریفارم نہیں کر سکتے, اوور نائٹ آپ چینج نہیں کر سکتے. آپ نے جو ویکسین کی بات کی, 70 سال سے اس ملک میں ویکسین بنانے کی کوئی کوشش نہیں کی گئی. اگر آج آپ یہ ڈیسائیڈ کریں آپ نے ویکسین بنانی ہے تو 4 سال لگیں گے آپ کو ویکسین کی پروڈکشن میں. آپ کنسنٹریٹ امپورٹ کر سکتے ہیں, اس کو ڈیلیوٹ کر سکتے ہیں, وہ آپ تقسیم کر سکتے ہیں, مگر ویکسین ایک لانگ ٹرم پلاننگ ہے, وہ آپ نہیں کر سکتے. جب کبھی مصیبت آتی ہے اس میں اپارچونیٹیز بھی آتی ہیں. مے بی یہ اس وقت جو پالیسی میکرز ہیں وہ بیٹھے ہیں, شارٹ ٹرم گینز نہیں, ہیڈ لائنز نہیں بنانی,
आपने एक मीडियम एंड लॉन्ग टर्म प्लानिंग करनी है, अपने हेल्थ स्ट्रक्चर को रिफॉर्म्स करें। इसकी तो वो हम कर रहे हैं डॉक्टर साहब इस वक्त। मैं उसकी मिसाल देने लगा हूँ। आपको PKLI का एक्सपीरियंस हुआ है। PKLI इसी शहर के अंदर एक हॉस्पिटल है। PKLI ने एक सिस्टम इंट्रोड्यूस करवाया है। सिस्टम क्या है? कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी। हमारा वहाँ गेट कीपर से लेके हॉस्पिटल डीन तक एक टीम की हैसियत से काम कर रहे हैं। आई एग्री डॉक्टर साहब, बट देन व्हाट अबाउट द रेस्ट ऑफ द गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स? यही तो मैं अब कहने लगा। और एक और चीज़ अगर आप मुझे इजाज़त दें, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स बाकी हर गवर्नमेंट हॉस्पिटल PKLI की तरह नहीं है, नंबर एक। दूसरी बात, प्राइवेट हॉस्पिटल्स में डॉक्टर साहब मैं इस वक्त जाता हूँ, वहाँ पे इस तरह से रश है जैसे जुमे बाजार होता है, और लोग आ रहे हैं, लाखों रुपया दे रहे हैं और जा रहे हैं। एक एक दिन का 1-1, 1.5 लाख रुपया चार्ज किया जा रहा है कोरोना पेशेंट से प्राइवेट हॉस्पिटल। आई नो PKLI तो मुफ्त इलाज कर रहे हैं बहुत सारे लोगों को, इसी तरफ आ रहा हूँ। लेकिन हर बंदा अफोर्ड नहीं करता ना डॉक्टर साहब। उसी तरफ आ रहा हूँ। एक सवाल काजी साहब ने आज ये भट्टी साहब ने जो बात की कि कंसंट्रेट आप इंपोर्ट करके यहाँ पे उसको डाइल्यूट करके तो हम कर सकते थे, और मुझे जो एक बताया गया कि 34 करोड़ रुपए में एक प्लांट आ जाता है। हम एक इमरजेंसी की सूरत में थे। मुझे उन्होंने ये भी बताया कि आप अगर उस लोग आके लगा के दे जाएंगे, मगर जिन्होंने इंपोर्ट करके $10 की बेचनी थी 12,000 में, उन्होंने नहीं होने दी। जी डॉक्टर साहब, दोनों सवालों के जवाब दें। पहले काजी साहब ने एक बड़ा अच्छा एक कंपैरिजन करने की कोशिश की थी, कौन से हेल्थ केयर सिस्टम्स कामयाब रहे हैं और कौन से हेल्थ केयर सिस्टम फेल हुए हैं। जी देखें, अगर आप प्राइवेट सेक्टर को रेगुलेट नहीं करते, अगर आपके मुल्क में जिसका जो दिल चाहे वो इलाज करे, कोई पूछने वाला नहीं है। लोगों ने प्रिंट करके प्रिस्क्रिप्शन रखी हुई हैं जिसमें 14 से 18 आइटम्स दिए रखे हुए हैं। अगर आप लोगों को थमा दें पेशेंट को देखे बगैर ही, और गवर्नमेंट एक खामोश तमाशाई बनी रहे। प्रिंट करके प्रिस्क्रिप्शंस रखी हुई हैं, जी हाँ, और वो थमा देते हैं मरीजों को। तो उस मुल्क में जिसमें कोई सरकार किसी किस्म का एक्शन ना ले, तो फिर उसमें क्या कहा जा सकता? इफ द विल इज देयर यू कैन डू इट। PKLI कहते हैं उसकी मिसाल ना दें, क्यों ना मिसाल दें? इसी शहर में वो बना हॉस्पिटल, यही पाकिस्तानी इसमें काम करते हैं। एक कल्चर डेवलप किया है आपने। कल्चर डेवलप करना, ये जो आप बात कर रहे हैं गवर्नमेंट हॉस्पिटल 70 साल से देख रहे हैं। मैं 40 साल बाद पाकिस्तान वापस आया हूँ। मैंने म्यू हॉस्पिटल को जिस साल मैंने छोड़ा था, 40 साल के बाद आज वहीं खड़ा है। उससे भी शायद कोई रिफॉर्म्स नहीं हुए। अच्छा, आप 40 साल कहाँ पे प्रैक्टिस करके? अमेरिका में? मैं बाहर से, इंग्लैंड में और सऊदी अरेबिया। ठीक है, कोई तब्दीली नहीं। हॉस्पिटल वहीं खड़ा है अल्हम्दुलिल्लाह, कतई तो कोई तब्दीली नहीं आई। अच्छा, अभी वो नासिर दुरानी साहब म्यू हॉस्पिटल में उनका इंतकाल हुआ है। नासिर दुरानी साहब जो खान साहब के फेवरेट पुलिस ऑफिसर थे म्यू हॉस्पिटल में, बल्कि उनकी फैमिली से बहुत ताज़ियत नासिर दुरानी साहब की, वॉज एन एक्सीलेंट ऑफिसर, तो उधर ही उनका इंतकाल हुआ है। मुझे अफसोस है कि दुरानी साहब पहले हमारे हॉस्पिटल में आए। हमारे पास बड़ा लिमिटेड सिस्टम है, तो हम उनके लिए जगह नहीं बना सकते। ये चीज़ दैट्स द पॉइंट। डॉक्टर साहब, एक ब्रेक का वक्त है, ब्रेक के बाद वापस आते बड़ी तरफ आ रहा हूँ। मैंने PKLI देखा है बड़ी साहब, इसमें कोई शक नहीं है, स्टेट ऑफ द आर्ट है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक है, लेकिन जिस स्केल पर होना चाहिए उतने रिसोर्सेज नहीं दे रही है गवर्नमेंट, उसको बढ़ा नहीं सकते हैं। अब नासिर दुरानी साहब जैसे बंदे को आप कह रहे हैं कि उनको आप अकोमोडेट नहीं कर सके बाद में? अकोमोडेट नहीं कर, हमारे पास आए पहले ICU की वजह से। ICU में वेंटिलेटर नहीं था। जी हाँ, हमारे पास कोई जगह नहीं। वो ये देखें ना, आप नासिर दुरानी दे। तो बड़ी साहब इसके ऊपर आपका लेंगे, मुझे क्विक ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद वापस आ। वेलकम बैक टू सवाल। भट्टी साहब आपकी तरफ वापस आते हैं। जी, ये डॉक्टर साहब जो बात कर रहे थे, एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात की डॉक्टर साहब ने प्राइवेट सेक्टर की रेगुलेशन के हवाले से। और भट्टी साहब, आपको याद होगा मियां साकिब निसार जब चीफ जस्टिस थे, एक सो मोटो नोटिस लिया उन्होंने कि प्राइवेट अस्पताल अपनी मर्जी से प्राइसिंग करते हैं इलाज की, और 70-70 हज़ार रुपए में भी कमरा दिया जाता है मरीज को। मुझे तो समझ नहीं आता कि पाकिस्तान, वो 5 स्टार होटल के पैकेजेस अनाउंस होते हैं जी, 10,000 में आ जाएं, अफ्तारी भी कर लें, सहरी भी कर लें और फैमिली के साथ कमरा। ये 5 स्टार होटल की बात करो भट्टी साहब, और 70,000 का कमरा प्राइवेट सेक्टर में एक प्राइवेट हॉस्पिटल दे। और अभी भट्टी साहब मैं अस्पतालों में जा रहा हूं तो मैं देख रहा हूं कि वहां पे लोगों के हजूम दर हजूम है,
اور لاکھوں روپیہ لوگ دے کے جا رہے ہیں. ایک ایک دن کا جو بل ہے وہ 1-1.5 لاکھ, جو 20 دن کرونا کا پیشنٹ رہ رہا ہے وہ 20 لاکھ سے اوپر بل دے رہا ہے. غریب آدمی کیسے علاج کرائے گا؟ ریگولیشن ثاقب نثار کے سو موٹو نوٹس, جس کو آپ بھی کور کرتے رہے, مجھے پتا آپ سپریم کورٹ میں تب ہوتے تھے, اس کے باوجود کیوں نہیں آج تک ریگولیشن ہوتی؟ چلو پچھلے ادوار میں تو نہیں ہوئی, اس نئے پاکستان میں تو ہونی چاہیے تھی. بھٹی صاحب. احتشام, ایک تو ڈاکٹر صاحب ہمارے لیے قابل احترام ہے, میرے ایک بزرگوں کا علاج انہوں نے کیا, اور تمام ڈاکٹر قابل احترام ہے, فرنٹ لائن سولجر ہے, ہم نے ہمیشہ ان کی تعریف کی جو کرونا سے لڑے ہیں, جو سچ ہے. لیکن جو انہوں نے ارشادات فرمائے میں اس سے اتفاق نہیں کرتا. کہتے ہیں کہیں آکسیجن نہیں ہوئی, وہ پچھلے سال 10 سفارشیں تو میں منتیں کرتا تھا, اللہ کا واسطہ مریض داخل کر لو, مر رہا ہے. ایک نہیں سینکڑوں مثالیں ہیں میرے پاس, سینکڑوں. میں گنتی کیلکولیٹر ختم ہو جائے گا جو میرے ساتھ فیلڈ میں جائے گا. اگر میں نے اسی کمرے میں بیٹھ کے لیپ ٹاپ پہ کرنی ہے صحافت تو پھر مجھے نہیں پتہ چلے گا. اور دوسری بات, میو اسپتال جن اسپتال میں ہے یہ کرونا, اللہ کی قسم آپ کو سی ایم آفس سے کم سفارش ہی نہیں ملتا, آپ کو بیڈ نہیں ملتا, وینٹیلیٹر ہے کوئی نہیں. اور دوسرا جو میں سلام کرتا ہوں, آپ نے جو ایشو دیا ہے, جو میری دختی رکھا ہے وہ سو موٹو میں نے کرایا تھا. پرائیویٹ اسپتالوں میں منشیات سے زیادہ پرافٹ ہے, منشیات, میں کہہ رہا ہوں منشیات سے زیادہ پرافٹ ہے. کرونا کا ایک پیشنٹ حمید لطیف اسپتال بھیج دے, ایک دن کا 1 لاکھ سے 1.5 لاکھ خرچہ ہے, 1.5 لاکھ ایک دن کا. آپ چلے جائے نہر کی طرف ہے 1.25 لاکھ, ایل سی ڈی لگی ہوئی ہے لاکھ, ساتھ فریج ہے 1.5 لاکھ. او یار انبلیویبل. کہتے ہیں مریض کی عادت کرنا عبادت ہے. آپ نے تو سرکاری پرائیویٹ اسپتالوں میں آپ کے ملک کے صرف 2 یا 3% لوگ جا سکتے ہیں, اس سے زیادہ لوگ جا نہیں سکتے. میں نے پرائیویٹ اسپتالوں میں خدا کی قسم منتیں کر کے پیشنٹ کرائے ہیں, نہ آکسیجن نہ وینٹیلیٹر. او یار یہ حکومت کا کام ہے, میرا کام نہیں ہے. آپ کسی ایک اسپتال کی, میں احتشام چیلنج کر رہا ہوں, ڈاکٹر اسپتال لے لے, نیشنل اسپتال لے لے, حمید لطیف لے لے, امار اسپتال لے لے, ان کی ایک دن کی انکم بتا دیں, میں آپ کو استاد مان لوں گا. ایک دن کی صرف انکم بتا دیں. یار انبلیویبل, خدا کی قسم. آپ صرف, آپ کو ہلکا سا ٹیمپریچر ہے, چلے جائیں. ہمارا ایک دوست ہے سینئر صحافی بڑا, وہ تھوڑا سا اسے وہم ہو گیا, مجھے بخار ہے, وہ گیا, اس کا اگلے دن 80,000 روپے کے صرف ٹیسٹ ہی کر دیے جو اس کو تھا ہی نہیں. وہ بھائی کتنے پیشنٹ جا سکتے ہیں؟ خدا را اس کو سیریس لیں. ڈاکٹر صاحب اچھی خدمت کر رہے ہوں گے, ہمارے ڈاکٹر بہت زیادہ شہید ہوئے ہیں, ہمیں اپنے سے زیادہ ان کا احساس ہے, لیکن گورنمنٹ کی نااہلیوں پہ پردہ نہ ڈالیں. اچھا اب ایک اور اس کا جہاں ہے آپ کو بیڈ ملتے ہی نہیں. صحیح ہے, ٹھیک ہے. قاضی صاحب یہ جو بھٹی صاحب نے بات کی ہے, جن ہسپتالوں کے انہوں نے نام لیے ہیں, اچھا اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہاں پہ پیسے بہت زیادہ چاہیے ہوتے ہیں آپ کو علاج کرانے کے لیے, لیکن اس کا کوئی آلٹرنیٹیو بھی تو نہیں ہے ہمارے پاس. اگر میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, میں مانتا ہوں کہ غریب آدمی ان ہسپتالوں کے دروازے کے اندر انٹر نہیں ہو سکتا, اسے پتا کہ وہ نہیں علاج کرا سکتا. لاکھوں روپے آپ دیں پہلے ایڈوانس, اس کے بعد پھر آپ کا علاج ہونا ہے. جن ہسپتالوں کے نام بھٹی صاحب لے رہے, اس کے باوجود کوئی صاحب حیثیت بھی اگر ہے, واٹ از دی آلٹرنیٹیو اویلیبل ٹو دیٹ پرسن؟ کچھ بھی نہیں. میں اس کا جو جس صافی کی یہ بات کر رہے ہیں نا, میں اس کا کسی دن آپ سے تعارف کروں گا. تو پھر کچھ نہ کچھ فائدہ تو دے ہی رہے ہیں نا. میں عرض کرتا ہوں, چاہے ان ریگولیٹڈ ہیں, چاہے پرائسنگ اپنی مرضی سے کر رہے ہیں, چاہے وہ لوگ کہتے ہیں لوٹ رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود علاج تو پھر بھی وہیں سے مل رہا ہے نا. نو الٹرنیٹیو. آئی ایگری ود یو. مگر میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میرا یہ ذاتی ایکسپیرینس ہے اور میں 10 مثالیں آپ کو دے سکتا ہوں کہ جہاں غریب آدمی پیسے نہ ہونے کی وجہ سے ذلیل و خوار ہو رہا ہے, وہاں غیر ضروری علاج کی وجہ سے جتنے میں نے دیکھا, ایک میرے پاس فگر آئی انٹرنیشنل کہ یار کووڈ کی اموات کے باوجود جو سالانہ دنیا میں اموات ہوتی ہیں ان میں کمی کیوں آئی ہے؟ تو پتہ چلا کہ تیسری اور چوتھی بڑی موت کی وجہ ہسپتال ہیں اور غلط دوائیاں ہیں اور غلط علاج ہیں جو لوگوں کو مارتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں, جہاں ایک طرف غربت کی ذلت آپ کو دنیا کی بات کر رہے ہیں, میں پوری دنیا غربت کی ذلت کی بات کریں, دوسری طرف اس لالچ کی بات کریں. وہ کہتے ہیں یار مشین لائے ہیں, اس کا ٹیسٹ کرواؤ. اس کا میں آپ کو ذاتی بات بتا رہا ہوں, میرے 80 میرے ٹیسٹ 2 نمبر ہوئے. یار قاضی صاحب وہ چیریٹی کے لیے تو 9-10 کروڑ کی مشین نہیں لے کر آتے نا, کوئی پروفٹ کی کوئی حد رکھ لیں. اچھا میں اب بھٹی صاحب نے جن ہسپتالوں کے نام لیے ہیں نا, ان میں سے ایک ہاسپٹل مہنگا ترین ہاسپٹل ہے, وہاں پر میں گیا, وہاں پر MRI مشین نہیں ہے.
महंगा तरीन हॉस्पिटल है, MRI मशीन वहां पर भी नहीं है। सरकारी या गैर सरकारी? सर गैर सरकारी की बात कर रहा हूँ, सरकारी को तो छोड़ देना, ऐलानात हैं। पूरे पंजाब 12 करोड़ की आबादी का सूबा है, कितनी MRI मशीन होंगी डॉक्टर साहब बताइए? लेकिन मैं एक इनकी बात एंडोर्स करना चाहता हूँ। पहली बात तो ये कि फॉर सम मिस्टीरियस रीजंस हम बहुत से अपने इलाके के मुल्कों से बेहतर गए हैं पिछली दफा भी, और आज तक भी, कल का अभी तक बेहतर है। ये बात आई डोंट नो व्हाट, नहीं हमने कोई कसर नहीं छोड़ी थी बर्बादी की, मगर देयर इज सम रीजन, तो इसका क्रेडिट गवर्नमेंट को जाना चाहिए। डॉक्टर साहब कुछ कहना फरमाइए इस बात की। देखें एक चीज, ये रिसोर्सेज की जो कमी है इसमें, अब आई अंडरस्टैंड के अस्पतालों की इंतजामिया का तो कोई कसूर नहीं, आपका कसूर नहीं, ठीक है। ये तो फंड्स डिप्यूट करने हैं गवर्नमेंट ने। अब हमारी अनफॉर्चुनेटली जो प्रायोरिटीज़ रही हैं वो ये हैं कि हेल्थ को हम 2% देते रहे हैं बजट का, ठीक है। अब बाकी सारा बजट इधर उधर चला जाता है, तो उसमें कैसे? देखिए ये बहुत बड़ी बहस है कि हमारे मसाइल क्या हैं, हमारी प्रायोरिटीज़ क्या हैं। ये कोरोना तो एक वबा आ गई जिसकी वजह से सब कुछ हाईलाइट हो गया, पहले कभी इतने हाईलाइट। किसी मुल्क की पॉपुलेशन अनकंट्रोल्ड ग्रोथ हो रही है पॉपुलेशन की, दुनिया का कोई मुल्क भी किसी किस्म की कोई पॉलिसी नहीं बना सकता। इसमें मैं आपको सऊदी अरेबिया की मिसाल देता हूँ। उनका ग्रोथ रेट इतना ज़्यादा है कि उन्होंने इतने हॉस्पिटल होने के बावजूद हॉस्पिटल्स की कमी हो जाती है। आप कोई भी बजट बनाएं, आपने 1 करोड़ का बजट बनाते हैं, 1 साल के बाद वो आपकी आबादी 1 करोड़ 20 लाख हो चुकी थी। आपकी माइग्रेशन इतनी ज़्यादा है रूरल एरियाज़ टू सिटीज़, आपके लाहौर की और इतना प्रेशर है, गवर्नमेंट कोप नहीं कर सकती। आपके सारे मरीज़ लाहौर में कंसंट्रेट कर रहे हैं। इसी तरह प्रेशर आपके प्राइवेट हॉस्पिटल्स, आई मस्ट से दे आर डूइंग ए गुड जॉब, विद सम कैवियट दे आर डूइंग ए ग्रेट जॉब। उन्होंने इस वबा में बहुत साथ दिया है, उन्होंने संभाला है। बट दे नॉट फॉर द पुअर, इट्स नॉट फॉर द पुअर, इट्स नॉट फॉर द पुअर, and the majority of the population and the country, the fact that you just narrated, population explosion, right? The majority of the population in this country is poor. Absolutely. मगर इसमें एक हमें चीज़ बड़े ये मैं पॉइंट रेज करना चाह रहा हूँ ताकि आप इस पर पॉन्डर कर सकें। इट्स वेरी इजी टू जंप एनी गवर्नमेंट काम नहीं कर रहे, हॉस्पिटल नहीं कर रहे। आपकी आवाम की जिम्मेदारी है। आपके देखें ग्रोथ, जो आपकी ग्रोथ है दुनिया में सबसे ज़्यादा आपकी पॉपुलेशन ग्रो करे। आपने दिन पॉपुलेशन डिपार्टमेंट बंद कर दिया जब ये 17th अमेंडमेंट आई, 18th अमेंडमेंट आई है, जो फेडरल गवर्नमेंट का एक पॉपुलेशन डिपार्टमेंट था, आपके उसने फ़ंड बंद कर दिए। पिछले कई सालों से कोई इस पे काम नहीं हो रहा था। आपकी इरेगुलर माइग्रेशन हो रही है, सिटी से सिटी की तरफ आ रहे हैं, आपके मेगा सिटी बन रहे हैं। मेगा सिटी के अपने प्रॉब्लम्स होते हैं जिसमें हेल्थ भी एक प्रॉब्लम है, उस पर कोई तवज्जो नहीं दी गई। आपने कोई नया हॉस्पिटल नहीं बनाया, इतने बड़े शहर में कोई बड़ा हॉस्पिटल नहीं बना, वही पुराने हॉस्पिटल हैं जो आपके 50 साल पुराने हॉस्पिटल वही चल रहे हैं। उन पर बोझ पड़ेगा, जिसका आपने जिक्र किया, वहाँ पेशेंट्स बढ़ेंगे। अगर आप बहुत ज़्यादा हॉस्पिटल बना दें, आपके डिस्ट्रिक्ट लेवल के आप हॉस्पिटल को बेहतर बना दें, तो ये आसान है कि हम कर सकें। ये पॉपुलेशन का क्या करें? मैं इस पर मेरी मुख्तलिफ राय है, मैं उसके बाद में बात करूँ। मैं एक और पहले बात बता दूँ। लाहौर की एक मेट्रो 162 अरब रुपए की बनी थी, 41 अस्पताल लाहौर में स्टेट बन, और 300 अरब जब होगी तो 80 अस्पताल। अगर आप भट्टी साहब की तरह हंस रहा, मुझे अब आपने कहना है कि ये अजदहा, ये ऑरेंज लाइन जो अजदहा की तरह। मैं ये कहता हूँ कि इनके पास अपनी हर चीज़ के पैसे हैं। इस हुक्मरान तबके के पास सिर्फ हमारे टैक्सों से कमाए हुए पैसे किस दिन करते हैं, इस पे हमारे ऊपर प्रोग्राम करते हैं ये, सर, ये जो आप ये कहते हैं। ब्रेक ड्यू है, फिर भट्टी साहब की तरफ दीजिएगा। ब्रेक के बाद भट्टी साहब की तरफ। वेलकम बैक टू सवाल। भट्टी साहब, ये डॉक्टर साहब ने एक बड़ा इम्पोर्टेंट तरफ इशारा किया, और इन्होंने ये पॉपुलेशन एक्सप्लोजन की जो बात की, बढ़ती हुई आबादी की, और बस आबादी बढ़ती चली जा रही है, बढ़ती चली जा रही है, बढ़ती चली जा रही है। और वो एक महकमा वो कह रहे थे पहले होता था वफाकी हुकूमत की सतह पे, उसको भी क्लोज़ कर दिया। तो क्यों आबादी के ऊपर ये पॉपुलेशन एक्सप्लोजन के हवाले से फोकस नहीं कर रही हमारी गवर्नमेंट? डोंट यू एग्री कि बहुत सारे मसाइल हल हो सकते हैं अगर पॉपुलेशन को कंट्रोल रखा जाए? एहतशाम कहते हैं पिछड़े ना मरदे थे फौज कार दी होंगी। एक मैं गुजारिश करने लगूँ, एक डॉक्टर साहब ने ये फरमाया कि सारा बर्डर लाहौर के अस्पतालों पे होता है।
کیا احتشام نے کہا, قاضی سعید نے کہا کہ ویاڑی, حاصل پور, باولپور ہسپتال نہ بنائے؟ یہ حکومتوں کے کام تھے, میرے کام تو نہیں تھے. اگر یہ پاپولیشن زیادہ ہو رہی ہے تو اس کی اسٹریٹجی ادارہ حکومت نے بند کیا, عام شہریوں نے نہیں کیا. میرے محترم, لاہور میں جس وقت 80 لاکھ کے 40 لاکھ کی آبادی تھی تو آخری جناح ہسپتال بنا. وہ صرف حکومت تو نہیں بڑھا رہی, بڑھا تو سبھی مل کے رہے ہیں نا. اس کے اوپر بھی تو کوئی ذمہ داری, 7 7 8 8 9 9 بچے ایک گھر میں. یار وہ یقیناً ہے, لیکن اگر اس کو روکنا, پاپولیشن کو روکنا, اس کی حکمت عملی بنانا میرے بھائی حکومت کا کام ہے. میں یا آپ اپنے نیبر کو جا کے کہیں گے نا یہ تو کیا کر رہا ہے, وہ ہمارا گریبان پکڑ لے گا. میرے محترم, آخری ہسپتال جناح ہسپتال بنا لاہور میں جب 40 لاکھ آبادی تھی, اب 2.25 کروڑ آبادی ہے. چلو پچھلی حکومتوں میں کرپشن رہی, میں نے مان لیا. پچھلے 3 سالوں میں مجھے لاہور کا ہسپتال نیا بننا تو درکنار. احتشام امیر مجھے یہ بتائے ایک ہسپتال کی ایمرجنسی بہتر کی ہو, ایک ایمرجنسی ہسپتال کی. میں ہسپتال نہیں کہہ رہا, ایمرجنسی. وہ خدا کا خوف ہے یار, تم قتل کرو کہ کرامات کرو. اور بھائی یہ آپ کی ذمہ داری ہے, مجھ پہ نہ ڈالیں. میں عوام ہوں, جب آپ پرائم منسٹر بنتے ہیں تو آپ ملک کے وزیر اعظم ہوتے ہیں, فرد واحد کے نہیں, فرد جماعت کے نہیں. اس کا نام نواز شریف ہو, یوسف رضا گیلانی ہو, عمران خان صاحب ہو, راجہ شاہ ہو, ظفر اللہ جمالی ہو. مجھے کس گناہ کی سزا ہے کہ مجھے بنیادی حقوق جو آئین کی پامالی کا زون ڈلتے ہیں. بدقسمتی ہے کہ میں 40 سال ملک سے باہر نہیں رہا, اس لاہور میں پیدا ہوا ہوں, اسلام پورہ میں. میں نے اس ہسپتالوں میں لوگوں کو سسکتے مرتے ہوئے دیکھا ہے. اور یہ جو پرائیویٹ ہسپتال کی تعریف کی جا رہی ہے, اس میں پاکستان کی میکسیمم 3% پاپولیشن جا سکتی ہے. جس ملک میں فنانس منسٹر کے مطابق 80% لوگوں کی انکم 20,000 سے کم ہو, وہ تو اس ہسپتال کے دور سے نہیں گزر سکتے. اور ایک اور بات بتاؤں, میں نے اورنج ٹرین نہیں بنائی, وہ اسحاق ڈار انہوں نے بنائی اورنج ٹرین. اہم ترین شخصیت نے انہیں بلایا, انہوں نے کہا اسحاق ڈار صاحب, معافی چاہتا ہوں, ایک ڈالر اور ڈار بڑا مکس کا کام ہو جاتا ہے. انہوں نے کہا کہ یار آپ کی سٹیل مل خسارے میں جا رہی ہے, پی آئی اے خسارے میں جا رہی ہے, آپ کی ریلوے خسارے میں جا رہی ہے, آپ 40 روپے کا ٹکٹ دے رہے ہیں, 220 روپے کا ٹکٹ پڑے گا, تو یہ تو خسارے میں اربوں روپے خسارے میں چلے جائے گا. تو انہوں نے پتہ ہے کیا جواب دیا؟ انہوں نے کہا یار کچھ سیاسی اور پاپولر فیصلے کرنے ہوتے ہیں ووٹ کے لیے. جب آپ کی حکومتیں عوامی جانوں کا مقدس سمجھے بغیر, تعلیم اور صحت کی اہمیت کو سمجھے بغیر اورنج ٹرین کو ترجیح دیں گے تو پھر احتشام اور عارف حمید بھٹی سوال ضرور کریں گے. میرے بھائی اصل وجہ یہ ہے انہوں نے سرکاری سکول اچھے کیوں نہیں کیے. میں بتاتا ہوں پرائیویٹ سرکاری ہسپتال اچھے کیوں نہیں کیے, کیونکہ ان حکمرانوں کے بچے یہاں داخل ہوتے ہیں, نہ پڑھتے ہیں نہ علاج کراتے ہیں, یہ باہر علاج کرانے جاتے ہیں. مریم نواز صاحبہ کو ایک دفعہ موچ آ گئی تھی جب ان کے والد صاحب تھے تو وہ لندن چلے گئی تھی علاج کرانے کے لیے. میرے بھائی اس ساری بیوروکریسی اور تمام پالیٹیشنوں کو ہے کہ آپ کے بچے بھی وہاں پڑھیں گے جو سرکاری اسکول اور ہسپتال بھی وہاں ہوگا. آپ ڈاکٹر ہسپتال, عمر ان ہسپتالوں میں امید الطب نہیں جائیں گے. یہ دیکھیں کس طرح سرکاری ہسپتال اور اسکول بہتر ہوتے ہیں. وہاں احتشام کا بچہ بھی جائے گا, میرا بھی جائے گا, سیٹھ احمد کا بھی جائے گا. لیکن جب تک آپ تفریق رکھیں گے معاشرے میں کہ غریب ہے, کیڑے مکوڑے ہیں, 97 مرنے دو ان کو, 2 پرائیویٹ ہسپتال بنا دو. جو ایک کمرے کا کرایہ پہلے $5500 لے رہا تھا لاہور میں. بھائی کیا بات کر رہے ہیں, ہمارا ان حکمرانوں سے واسطہ کیا ہے؟ مجھے تو یہ حاکم وقت بتائے پچھلے 3 سالوں میں پرانے حکمران چور تھے, غلط تھے, مبینہ کرپشن کے الزامات تھے. آپ نے صحت اور تعلیم کے لیے لاہور تو صوبائی دارالحکومت ہے نا, ادھر کون سی بہتری کی ہے؟ میری احتشام رہنمائی کرے, میں تاکہ کل کو اپنے لوگوں کو اچھی باتیں بتاؤں. آبادی تو بڑھے گی, اس کی وجہ ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ کوئی جاب کریشن تو ہے نہیں. یہاں 7-8 سال کا بچہ 7 بچے پیدا کرتا ہے ایک آدمی, ان پہ کام ہمارے گھروں میں کام کرتے ہیں. ابھی جائیں کسی بڑی آبادی میں, وہاں 7-7 8-8 سال کے بچے کوٹھیوں میں کام کرتے ہیں. وہ ارننگ ہینڈز ہیں. یہ جو شوگر سوسائٹی کہتی ہے نا چائلڈ لیبر کم کرو, ان کو جوتے مارنے چاہیے. میں آپ سے معافی چاہتا ہوں, اس لیے کہ انڈر لائنگ یہ ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں, ایٹیالوجی جس ہم بڑے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں جو بیماری کی ایٹیالوجی پکڑتا ہے, علامات کی علاج نہیں کرتا. اس کی وجہ اس کو پھر گورنمنٹ نے کرنا ہے مینیج کہ وہ طبقہ جو کہ 7-7 8-8 بچے پیدا کر رہا ہے اس وجہ سے کہ وہ ہیلپنگ ہینڈز ہیں, گھروں میں کام کریں گے, پیسے کمائیں گے, لے کر آئیں گے, گھر کا چولہا جلے گا, وہ ماں باپ کو کوئی فیسیلیٹیٹ کریں, اکوموڈیٹ کریں. گورنمنٹ ٹی وی پہ آ کے کہتے ہیں نوکریاں دینا میرا کام نہیں ہے. آپ نے اس کو نوکری دے رکھی ہے, ان کی گاڑی میں پیٹرول آپ کے میرے ٹیکسی سے چلتا ہے, اور وہ آ کے کہتے ہیں
चलें, लेकिन अपॉर्चुनिटी तो कम से कम गवर्नमेंट क्रिएट करे ना उनके लिए कि चलो वो अगर बंदा काम कर रहा है या खातून भी काम कर रही है तो 2 बच्चों के साथ भी वो बड़ा अच्छा घर का गुजारा कर सकते हैं। मुझे एक वाकया याद आ गया डॉक्टर साहब, मैं जब लंदन में पढ़ रहा था 2005 की बात है, तो मैं यूनिवर्सिटी की अकोमोडेशन अप्लाई करने में थोड़ा सा लेट हो गया जी। तो उन्होंने मुझे कहा कि अभी कमरा अवेलेबल नहीं है यूनिवर्सिटी की अकोमोडेशन में, आप 1 महीने बाद एडजस्ट हो सकते हैं। 1 महीना मुझे गुजारना पड़ा बाहर। अब उसके लिए मुझे प्राइवेट अकोमोडेशन, अब स्टूडेंट लाइफ थी, पैसे लिमिटेड थे। मैं गया, मैंने जो जगह ली मुझे ठीक लगी, मैं अपार्टमेंट में घुस गया। अच्छा, वहाँ पे अपार्टमेंट में मेरा इंडिपेंडेंट कमरा था, 2 और कमरे थे। वो जो 2 लोग रह रहे थे उनका लाइफ स्टाइल, लैपटॉप्स, किताबें उन्होंने रखी हुई हैं, शाम को तमाम फल उनकी टेबल पे होते थे, अपना सूप स्पेशल कोई वो बनाते थे, बड़ी हेल्दी डाइट लेते थे। एक दिन मैंने उनसे पूछा कि भाई आप लोग करते क्या हैं? तो देवर राज मिस्त्री डॉक्टर साहब, ये जो बिल्डिंगों में ईंटें लगाते हैं, सीमेंट लगाते हैं, और हमारा मजदूर फिर वही बात है कि वो बच्चे पैदा करता है, लेकिन मैनेज तो गवर्नमेंट नहीं करना। देखिए, मुझे इसको एक्सक्यूज नहीं बना सकते कि आपके यहाँ चूँकि जॉब्स अपॉर्चुनिटीज नहीं है इसलिए आप ढेरों बच्चे पैदा करें। उस वक्त तक तो बड़ा ठीक है जब तक वो कमा के घर ला रहे हैं, लेकिन जहाँ कहीं कोई आफत आएगी, थोड़ी सी मुसीबत पड़ेगी, वो फैमिली कोलैप्स कर जाएगी। आपने मशरूम ग्रोथ नहीं करनी, आपने स्किल्ड वर्कर्स पैदा करने हैं, आपने लोगों को तरबियत देनी है, आपने उनकी कैरेक्टर बिल्डिंग करनी है। जहाँ 6-7 बच्चे होंगे उनमें फिर क्या होगा कि उनकी तरबियत आप नहीं कर पाते, वो कौम के अच्छे शहरी नहीं बन पाते। सही। मेरा तो बस इतना छोटी सी बात है। ठीक है जी, कितना टाइम रह गया प्रोफेसर साहब मुझे बताएगा? अच्छा, ये खान साहब का बस आखिरी शॉट, अब वक्त खत्म हो गया है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि शॉट अच्छा है बड़ी साहब, आपको देखो खान साहब का शॉट जी, ये जरा सुन ले खान साहब ने आज क्या कहा, जरा सुने। जो हार नहीं मानता और आखिरी गेंद तक लड़ता है उसको हार भी हरा नहीं सकते। कामयाब इंसान तब होता है जब वो जो काम करने के लिए निकले, जो ख्वाब देखे, फिर किश्तियां जला के उसकी तरफ जाए, फिर कभी वापस ना जाए। यानी या मौत और या वो काम हो। एक कौम वसाइल की कमी की वजह से तबाह नहीं होती। कौम के ऊपर आप बमबारी कर दें, उसको जंगे हो जाएं, उससे जी ये यार किश्तियां जलाएं, हमारी किश्तियां तो ना जलाएं। नहीं यार, इसके ऊपर आप इमरान खान के जज्बे को जो है अप्रिशिएट करें। मैं और बड़ी साहब आप भी अप्रिशिएट कर दें, आप भी तनकीद करते हैं, मैं भी करता हूं, कायद साहब भी करते हैं। कर रहा हूं, मैं कश्ती ढूंढ रहा हूं जलाने के लिए, मैं जा रहा हूं बाहर, मैं कश्ती जलाने ढूंढ रहा हूं, जलाने जा रहा हूं। चलो जी, ऑल द वेरी बेस्ट टू द प्राइम मिनिस्टर। स्टिल कीद करते हैं, लेकिन क्योंकि अगर इमरान खान कामयाब होगा तो मुल्क बेहतर होगा। जो वादे थे कोशिश करें पूरे हो जाएं, हम सबका भला हो। बहुत शुक्रिया, अगले हफ्ते आपसे दोबारा मुलाकात होती है। अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफ़िज़।